سلمى ثانيا مرزا كذاب غلام پاخانہ قادیانی پہ لعنت بے شمار، لعنت بے شمار، ایک جوتی کئی میل پیچھے چھوڑنے والے شاتم کذاب قادیانی پہ لعنت بے شمار، گٹر میں بیٹھ کر سٹڈی کرنے والے قذاب پہ لعنت بے شمار، غرارا پہن کر بھی رستے میں موترا کرنے والے قذاب مرزا قادیانی پہ لعنت بے شمار، مسلمان ثانی جو بنا یار قاضی یار کا اور مام دین کا، اور اس کے بعد صادق قادیانی کا، اس پہ لعنت بے شمار، جو بنا لونڈا لونڈی نچو باندری کا، اس باندری والے قذاب مرزا قادیانی پہ لعنت بے شمار، روز ہے آج منگل کا اور منگل کے روز کی لعنت بے شمار، 26 مئی 1908 کو مرا تھا پاخانے میں ڈوب کر، اس قذاب دجال مرزا قادیانی پہ لعنت بے شمار، بے شمار لعنت ہو بے شمار۔